अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शेख एजाज अफसल, आपका खुशामदीद कहता हूं अपने प्रोग्राम बात एंड टॉक के साथ। सहाफ़त एक मुक़द्दस पेशा है। सहाफ़त एक ऐसा ज़रिया है जो पूरी दुनिया को जहाँ जहाँ लोग बसते हैं, सहाफ़त से जुड़े हुए लोग उनको मुस्तनद मालूमात, मुस्तनद लेटेस्ट जो इन्फॉर्मेशन होती है उसको प्रोवाइड करते हैं। लेकिन सहाफ़त को अगर पीछे से कुछ बरसों के पीछे चला जाए तो इस वक्त एक दौर था जब प्रिंट मीडिया का दौर हुआ करता था। आहिस्ता आहिस्ता प्रिंट मीडिया से तरक्की होती गई, दुनिया जदीद होती गई, फासले कम होते गए और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का दौर आता गया। इस वक्त इलेक्ट्रॉनिक मीडिया हर तरफ है और प्रिंट मीडिया मादूम होता जा रहा है। आज हम गुफ्तगू करेंगे उस पुराने अदवार की भी और जदीद दौर की भी। इस सारे बरसों में क्या हुआ, प्रिंट मीडिया से लेकर इलेक्ट्रॉनिक मीडिया तक का ये सफ़र हमने कैसे तय किया। आज के मेरे स्टूडियो में मेहमान मैं नहायत ही काबिल एहतराम सहाफ़त से जुड़े हुए जिन्होंने बरस हा बरस सहाफ़त के फ़रोग़ के लिए खुद भी काम किया और बहैसियत सहाफ़ी, कालम निगार और फीचर निगार भी काम किया। जनाब तजम्मुल गुरमानी साहब, आपका खुशामदीद कहता हूँ अपने प्रोग्राम में। बहुत शुक्रिया। मेरे दूसरे मेहमान हैं आज जिनका नाम है शकील कमर, जिसको चांद से तशबीह दी जाती है, और आपने कई सौ बल्कि कहा जाए कि अनगिनत कालम लिखे रोज़नामा जंग के अंदर। और इनकी सबसे ज़्यादा जो एक्सपर्टीज़ थी, जिसके बारे में इन्होंने गुफ्तगू की, जिसके बारे में इन्होंने कॉलम किए, टीवी प्रोग्राम्स के अंदर भी आप इनको बहैसियत तज्ज़िया निगार भी देखते हैं और ओवरसीज़ पाकिस्तानी के मसाइल पर भी अमूमी तौर पर आप टीवी पर इनको गुफ्तगू करते हुए नज़र आते हैं। शकील कमर साहब, आपको खुशामदीद कहता हूँ। शुक्रिया शेख साहब। बात शुरू करते हैं गुरबानी साहब आपसे। प्रिंट मीडिया का दौर और आज का दौर, ज़रा कुछ वो भी उस पर भी ज़रा नज़रसानी बताइए हमें कि वो दौर कैसा था और आज का दौर कैसा है। और ये फासले जो हमने तय किए, वो दौर जब कभी हम हाथ से खबरें लिखा करते थे, फिर उसके बाद फैक्स मशीन पे भेजा करते थे और उसके बाद ये खबरें छपा करती थी और एक दौड़ लगी होती थी सुबह जाकर अखबार देखना सबसे पहले कि मेरी खबर छपी है या नहीं छपी। कैसा एक्सपीरियंस रहा ज़िंदगी में आपका? और मुझे पहले इब्तिदा से बताइए, आपने कहाँ से सहाफ़त का आगाज़ किया? बहुत शुक्रिया एजाज अफसल। मैंने सहाफ़त का आगाज़ 86 से किया था जब मैं दयाल सिंह कॉलेज लाहौर में FA का तालिब इल्म था और कॉलेज का हमारा मैगज़ीन था, उससे मैंने सहाफ़त शुरू की। लक्ष्मी चौक के साथ ही मशरिक़ अखबार था, वहाँ जो तालीमी सफ़ा था उस पर लिखता था तालीमी सरगर्मियाँ। वहाँ से सहाफ़त का आगाज़ हुआ। फिर MA जर्नलिज़्म किया और 96 में मैं अमली सहाफ़त में दाखिल हुआ। मेरी उम्र इस वक्त 58 साल है। और आपने पूछा कि जब अखबार ख़बरें हाथ से लिखी जाती थी, मैंने तो वो दौर भी देखा है कि जब अखबार भी हाथ से लिखा जाता था। सिर्फ रिपोर्टर ये ख़बर जो है वो कलम और सफ़े पर ख़बर नहीं लिखता था, बल्कि अखबार भी जो है वो कलम से ही लिखा जाता था। और दिलचस्प बात है कि मैं जब यूनिवर्सिटी में था 94-96 के दौरान, तो मैंने बहावलपुर से मैंने मास्टर किया। जी, हम गुफ्तगू को बिल्कुल आगे लेके चलेंगे। बहुत खूबसूरत जो आपने बात की है जर्नलिज़्म के हवाले से, जो हम बात करना चाह रहे हैं कि ये जो जर्नलिज़्म का जो दौर था, बल्कि मैं अपने बारे में भी आपको सब गुरबानी साहब आपको साथ में ऐड करना चाह रहा हूँ कि आप मेरे से, इसका मतलब है 2 साल सीनियर है। मैंने 88 में जब 86 में मैंने मैट्रिक किया और 88 के अंदर बिल्कुल आपकी तरह ही कॉलेज में जब मैंने दाखिला किया तो उस वक्त वहाँ पे उर्दू जो है ना जी, उर्दू के साथ सब्जेक्ट था। और बल्कि स्कूल दौर के अंदर भी वो ये कि मज़मून नवीसी के वहाँ पे मुकाबला हुआ करते थे, आपको याद होगा मज़मून नवीसी। वो मैंने मज़मून नवीसी के मुकाबले लिखना, उसके अंदर मैंने हमेशा अल्हम्दुलिल्लाह बड़ा अच्छे प्राइज़ हासिल किए। और फिर जब 88 का दौर आया तो मेरे अंकल जो है वो लाहौर से एक अखबार था पंजाबी सज्जन लाहौर, जानता हूँ जी, हसैन नकी ने किया था, हसन नकी साहब ने किया था। वो सज्जन लाहौर जो था ना जी, वो उन्होंने वहाँ से वो हफ्ते रोज़ा अखबार होता था। और बड़ा दिलचस्प मैं आपके साथ वो उसको ऐड करना चाह रहा हूँ कि वो उन्होंने मुझे वहाँ से भेजा एक ना पर्चा। मुझे कहते यार तू ना कुछ लिखा कर। मैंने कहा जी ये तो पंजाबी दे विच मैं क्यों लिखांगा पंजाबी? कहते नहीं, वो उर्दू और पंजाबी का फॉन्ट एक ही है, तू लिखना शुरू कर, तू मुझे कोई खबर भेज।
تو شکیل صاحب ہم آپ کی طرف بھی جائیں گے, آپ بھی ہمیں ذرا مختصر سا بتائیے کہ آپ کا کیسا رہا ایکسپیرینس شروع کرنے کا. جی شیخ صاحب, مجھے تو ایسے لگتا ہے کہ جیسے میں پیدا ہی صحافت کے لیے ہوا ہوں. اچھا, میں نے 69 میں شروع کیا تھا. جی جی, کوئٹہ سے, بلوچستان کا کیپٹل ہے کوئٹہ, جی. وہاں ایک اردو روزنامہ اخبار ہوتا تھا زمانہ, صحیح. اس کے ایڈیٹر مالک تھے سید فصیح اقبال صاحب, صحیح. بعد میں وہ سینیٹر بھی بنے, ابھی تو فوت ہو گئے, اللہ انہیں غریق رحمت کرے. صحیح. تو ان کے اخبار میں نے شروع کیا, مطلب اسٹوڈنٹ دور تھا, تو شوقیہ طور پہ, آپ کو پتا ہے اسٹوڈنٹ تو شوقیہ طور پہ لکھتے ہیں. جی جی, تو لکھتے لکھتے تھوڑا سا آگے چلا, تو انہوں نے مطلب ایز اے اسٹاف رپورٹر مجھے مطلب اپوائنٹ کر لیا. ٹھیک ہے. تو میری پہلی تنخواہ 100 روپے مہینہ مقرر کی تھی. واہ, اچھا. تو مجھے یاد ہے کہ وہ بڑی تاریخی چیزیں ہیں کہ وہ 100 روپے میں جو مجھے تنخواہ ملی, تو اس کے بعد انہوں نے کہا کہ تم گھر سے کیسے آتے ہو؟ میں نے کہا جی پیدل. کہتے نہیں, کوئی سائیکل وائیکل لے لو. اس دور میں سائیکل بہت بڑی بات تھی. صحیح ہے. تو انہوں نے میری تنخواہ 120 روپے کر دی, اور پھر میں نے 120 روپے کا سائیکل لیا. اچھا, تو یہ دور تھا سٹارٹ کا. اس کے بعد کوئٹہ کے بعد پھر پنجاب میں آ گئے, پنجاب سے پھر ہالینڈ, اور ہالینڈ سے پھر یہاں یو کے میں. تو زیادہ عرصے سے میں جب سے یو کے آیا ہوں تو یہاں صحافت کے ساتھ ہی رہا ہوں. پاکستان میں بھی مطلب صحافت ہی تھی, لیکن جو اس جیسے گربانی صاحب ذکر کر رہے تھے کہ دور بدلے ہیں. ایک دور تھا لوگ ہاتھ سے لکھتے تھے, تو اس کا جو صحافت کا دور ہے نا, کی پرنٹنگ کا, زیادہ پرنٹنگ اخبارات ہوتے تھے. کوئٹہ سے 6-7 ڈیلی اخبار نکلتے تھے. تو وہ سارے لیتھو ایک سسٹم تھا, اس پہ نکلتے تھے, یا ٹائپ پر نکلتے تھے, ٹریڈل مشینیں بناتے تھے. اس کے بعد پھر آف سیٹ کا سسٹم آ گیا. آف سیٹ کے بعد پھر کافی عرصے کے بعد یہ ڈیجیٹل سسٹم آ گیا. اور اب تو اتنی ترقی ہو چکی ہے کہ وہ پرانے دور جو ہے خواب لگتے ہیں. صحافت مطلب جس دور میں شروع ہوتی تھی. لیکن ایک اچھی بات یہ ہے کہ اب جو نئے لوگ آتے ہیں تو وہ نئے دور کے تقاضوں کے مطابق وہ باقاعدہ ٹریننگ لے کے, پڑھائی کر کے, اسٹڈی کر کے آتے ہیں. ہمارے دور میں تو نہ اسٹڈی ہوتی تھی اتنی, نہ تجربہ ہوتا تھا. مطلب جب آ گئے اخبار میں تو وہیں آ کے, اخبار بھی ہمارا انسٹیٹیوشن ہوتا تھا, وہیں سے ہم سیکھنا شروع کرتے تھے, تو آگے چلتے تھے. تو مجھے یہ اتفاق ہے کہ میں نے لیتھو کا جو کام کیا وہ بھی پورا سیکھا. اچھا, ٹریڈل پہ میں نے باقاعدہ خود کام سیکھا. پھر لیتھو کا کام میں نے سیکھا. میں نے کوئٹہ سے ایک منادی ڈائجسٹ کے نام سے ایک ڈائجسٹ نکالا تھا 71 میں. تو وہ ویسے میری پیدائش کے 1 سال بعد وہ فلاپ ہو گیا تھا. لیکن اس میں ایک میں نے نیا تجربہ کیا تھا کہ لیتھو اور آف سیٹ کو ملا کے مطلب کس طرح پرنٹنگ کرتے ہیں, لیکن وہ کامیاب نہیں ہو سکا تھا. شیخ صاحب, ہمارے دور میں تو جو صحافتی ادارے 2 ہی تھے جہاں سے صحافی تیار ہوتے تھے. ایک اخبار ہوتا تھا اور دوسرا ریڈیو پاکستان ہوتا تھا. ایسا ہی ہے, یعنی اس وقت ایک پرنٹ میڈیا میں تھا اور دوسرا الیکٹرانک میڈیا. ٹی وی اس وقت موجود ہی نہیں تھا. بالکل بالکل بالکل. تو آپ بات کر رہے تھے کیری آن وہیں سے جہاں سے ہمارا میں عرض کر رہا ہوں جی کہ میں قلمی صحافت سے وابستہ رہا. جب میں یونیورسٹی میں تھا تو ہمارے اسلامی یونیورسٹی بہاولپور سے ایک سرکاری یا یونیورسٹی کا نکلتا تھا میگزین, لیکن وہ چونکہ 1 ماہ بعد آتا تھا تو میں نے وہاں پر پھر ایک قلمی اخبار شروع کیا. وہاں پر جی ہاں, وہاں میں نے اس کا نام رکھا آ گیا. تو وہ جناب ہر پیر کو پورا ہفتہ ہم قلم سے لکھتے تھے. پھر اس کو تیار کرنے کے بعد اس کی فوٹو کاپیاں کروائی جاتی تھی, اور پھر یونیورسٹی میں 1 روپے کا اخبار بیچا جاتا تھا, قلمی اخبار. تو یہ میں بتا رہا ہوں کہ میں نے وہ دور بھی دیکھا. اور پھر ہمارے زمانے میں جب میں نے جرنلزم شروع کی تھی, 86 کی بات کر رہا ہوں, اس وقت تو کاتب کا دور تھا. جی ہاں, کاتب جو ہے وہ خبریں لکھتے تھے اور اس کے بعد وہ پیسٹ کی جاتی تھی اور پھر کاپی پریس میں جاتی تھی اور اخبار اس طرح تیار ہوتا تھا. مشرق میں مجھے یاد ہے کہ اس وقت ریاض بٹالوی صاحب کا فیچر رائٹنگ کے حوالے سے بہت بول بالا اور بہت بڑا. یہ آف سیٹ کا دور تھا نا, یہ جو اس دور میں آف سیٹ پرنٹنگ ہوتی تھی. اس سے پہلے لیتھو پرنٹنگ بھی رہی ہے, وہ بھی ہاتھ سے ہی لکھتے تھے. اور یہ پھر پرویز مشرف کا دور تھا جب جو الیکٹرانک میڈیا کو فروغ حاصل ہوا اور اس کو باقاعدہ اس کا آغاز کیا گیا. پاکستان میں اس وقت پہلا اردو پرائیویٹ چینل تھا انڈس نیوز. اس غضنفر علی صاحب, ان کے انڈس میوزک بھی تھا, انڈس ویژن ڈرامہ چینل تھا, انڈس نیوز. میں انڈس نیوز سے میں 2003 میں پھر وابستہ ہوا. 96 سے میں نے جنگ سے بطور, جب میں نے ماسٹر کر لیا تو جنگ میں بطور سب ایڈیٹر ہوا. پھر خبریں میں ایز اے فیچر رائٹر گیا, اور نوائے وقت سے اس طرح پھر میرا
جو الیکٹرانک میڈیا کا آغاز ہوا تھا وہ انڈس ٹی وی انڈس نیوز سے ہوا تھا، اور یہ پھر AR وائی میں شروع ہو گیا، پھر جیو ٹی وی شروع ہو گیا، اور آج تو بے شمار چینل ہے. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں، آپ بات کر رہے تھے شیخ اعجاز صاحب کہ ٹی وی چینل کی، میں یہ سمجھتا ہوں کہ اب صحافت میں یہ 4th جنریشن میں اس کو کہوں گا، میڈیا کی 4th جنریشن. فرسٹ جنریشن تھی وہ پرنٹ میڈیا، سیکنڈ جو ہے وہ الیکٹرانک میڈیا، تھرڈ جو ہے وہ ڈیجیٹل میڈیا، اور فورتھ جو اب نئی جنریشن پر کام ہو رہا ہے وہ AI، آرٹیفیشل انٹیلیجنس یا مصنوعی ذہانت اس کو ہم کہہ سکتے ہیں، اور یہ بہت تیز ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر ہم صحافی جو ہے وقت کی دوڑ کے ساتھ نہ چلے، یعنی اگر ہم AI ایج میں داخل نہ ہوئے تو صحافت تو رہے گی، ہم نہیں رہیں گے. آپ کی میں بات سے بالکل متفق ہوں کہ ہمیں جدید دور کے تقاضوں سے ہم آہنگ ہونے کی ضرورت ہے، ہم لوگ جو پرانے صحافی ہیں، اور بلا شبہ ہو بھی رہے ہیں، اس میں کوئی شک کی بات نہیں ہے.